السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی, حدیث پاک میں آیا ہے کہ متعدد دجال ہوں گے. 30 کا عدد تو مجھے یاد نہیں ہے اس وقت, لیکن ایک سے زائد اور متعدد دجالوں کا ذکر آیا ہے. سب نبوت کا دعویٰ کریں گے سوائے ایک کے. یہ جو بڑا دجال ہوگا یہ خدائی کا دعویٰ کرے گا, اپنے خدا ہونے کا یا رب ہونے کا دعویٰ کرے گا.